बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 18 सितंबर और बुध की शाम है और 3-4 बड़ी अहम डेवलपमेंट हैं जिससे हम बातचीत करेंगे। एक तो सबसे पहली खबर तो ये चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ साहब के अपने घर के अंदर, अपने सूबे के अंदर, अपने शहर के अंदर और फिर हुकूमती हलकों के अंदर भी बड़े ज़िम्मेदार वज़रा अब ये बातचीत कर रहे हैं कि काज़ी फ़ाइज़ साहब का किस्सा कहानी अब ख़त्म हो चुका और जस्टिस मंसूर अली शाह पाकिस्तान के नए चीफ जस्टिस होंगे। इसकी आपसे डिटेल शेयर करेंगे। और दूसरा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आज दो बड़े अहम तरीन केसेस की समाअत हुई और उनमें हाई कोर्ट ने इमरान खान को और बुशरा बीबी को एक बड़ा रिलीफ दिया है और उस फैसले के नतीजे के अंदर इमरान खान को क्या नए मुकदमात के अंदर या तोशाखाना और अलकादा ट्रस्ट केस के अंदर क्या सज़ा दी जा सकेगी या नहीं दी जा सकेगी और उनकी बरियत कब हो सकती है, इस पे हम बात करेंगे। और तीसरा मामला जो है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद के अंदर जो जलसा किया उसके बाद अभी लाहौर जलसे का ऐलान है जो इसी हफ्ते में लाहौर में मीनार पाकिस्तान के ऊपर जलसा होना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑलरेडी पंजाब हुकूमत को दरख्वास्त दी हुई है इसकी और उनको एनओसी नहीं मिला और लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया गया, लेकिन हुकूमत के अंदर, पंजाब हुकूमत के अंदर भी और वफाकी हुकूमत के अंदर भी इतना खौफ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे और अवामी ताकत का कि एक शहरी को सामने रख कर जो है कि लाहौर हाई कोर्ट के अंदर एक पिटीशन फाइल की गई है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसों के ऊपर पाबंदी लगाई जाए, उनको रोका जाए। उसमें 2-3 चीज़ें बड़ी जो है कि वो इस्तदा की गई है। एक तो ये कहा गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और PMLN जो है कि आपस में ये बहुत शदीद इनके अंदर जो है कि वो हरीफ हैं और ये नफ़रत की हद तक जो है कि मामलात ख़राब हैं और खून खराबा हो सकता है। एक तो ये वजह है। दूसरा जो है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि वो रियासत मुखालिफ तकरीर की जाती है उनके जलसों के अंदर और नफ़रत अंगेज़ तकरीर की जाती हैं और इसमें जो है कि अली अमीन गंडापुर की जो जो इस्लामाबाद संगजानी में तकरीर थी उसको जो है बतौर सबूत के तौर के ऊपर भी उसका मतन और वो जो उनकी तकरीर है वो पेश की गई है। अब लाहौर हाई कोर्ट के अंदर ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी पिटीशन फाइल की हुई है जिसके अंदर ये इस्तदा की गई है कि उनको लाहौर में जलसे की इजाज़त दी जाए और डिप्टी कमिश्नर और ज़िला इंतज़ामिया जो है कि उनको जलसा नहीं करने दे रहे। तो ये मामलात हैं। दूसरी तरफ जो है कि काज़ी फ़ाइज़ साहब के मामले में और जो आइनी तरमीम के मामले में हुकूमत एक तरफ जो है कि अपनी बिलवास्ता जो है कि इनडायरेक्टली अपनी शिकस्त का इतराफ़ कर रही है और उनको मालूम है कि उनकी गिनती में नंबर पूरे नहीं है। अगरचे वज़ीर दिफ़ा कुछ और हल्के ये कह रहे हैं कि उनके नंबर पूरे हैं और वो बवक्त ज़रूरत जो है कि आइनी तरमीम लेकर आएंगे और इसको मंजूर भी करवा लेंगे। तहम वज़ीर इत्तलात अता तारड़ जो कि हुकूमत के तर्जमान भी होते हैं, उनका भी एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि ड्राफ्ट को मशकूक बनाया जा रहा है। फिलहाल यही नज़र आता है कि अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह होंगे। बिलावल भुट्टो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह हैं, हुकूमत के बड़े इत्तेहादी हैं और इनके वोट के बगैर जो है कि वो कोई भी कानून साजी, सादा कानून साजी भी नहीं हो सकती। तो जो आइन में तब्दीली जो बड़ी दूर की बात है। और बिलावल भुट्टो साहब जो है कि वो इस सारे मामले के ऊपर जो है कि जजेस की उम्र के हवाले से ख़ास तौर के ऊपर जो रिटायरमेंट एज है उस तनाजुर के अंदर, क्योंकि अगर रिटायरमेंट एज में एक्सटेंशन की जाती है तभी काज़ी फ़ाइज़ साहब को जो है कि वो मज़ीद एक्सटेंशन मिल सकती है। तो बिलावल भुट्टो साहब भी कहते हैं कि उनकी जो जमात है कि वो जजेस की उम्र घटाने की बात किया उन्होंने, वो इजाफे के हक में नहीं है। जजेस की उम्र जो रिटायरमेंट एज है उसको घटाने की उन्होंने बात किया ताकि लोगों को रोज़गार मिल सके, कि पुराने लोग रिटायर हों और नए लोगों को मौके मिले और वो जो है कि उनको रोज़गार मिल सके। ये उनका एक बयान सामने आया है। इस सारी सूरत हाल के अंदर अभी ये बज़ाहिर दिखाई दे रहा है कि हुकूमत जो है कि वो मेंटली उसको ये एहसास हो चुका है कि उनके पास नंबर पूरा नहीं है। JUI सपोर्ट अगर नहीं करती, अगरचे वज़ीर दिफ़ा कह रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब को मनाने की कोशिश की जाएगी और PTI और JUI के जो सियासी तल्लुकात हैं वो सबको मालूम है, तो इसको समझना होगा। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुसलसल JUI के साथ राब्ते में है और डॉक्टर आरिफ अलवी जो सदर पाकिस्तान भी रह चुके हैं, गुज़श्ता रोज़ उन्होंने मौलाना फजल रहमान साहब की रिहाइशगाह पर जो है कि विज़िट किया था। आज असद कैसर साहब के घर के ऊपर मौलाना साहब के एजाज़ में ज़ोराना दिया गया, वहाँ पर भी डॉक्टर आरिफ अलवी जो है वो मौजूद थे। तो ये राब्ते जो हैं कि मुसलसल चल रहे हैं और इमरान खान का भी आज डेला जेल के अंदर जो गुफ्तगू हुई उसमें भी उन्होंने कहा कि जी के इस वक्त हुकूमत की जो कोशिश है, शदीद ख्वाहिश भी और कोशिश भी है, वो यही है कि किसी तौर के ऊपर भी बिलखुसूस वो आइनी तरमीम करवा ली जाएँ जिसके अंदर जो है कि 3 अंपायरों का उन्होंने जिक्र किया कि उनको एक्सटेंशन दी जा सके। उसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट और उन्होंने जो है कि ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहिबान और गालबन उन्होंने आर्मी चीफ का भी तस्करा किया कि इनकी एक्सटेंशन के मामले में ये ज़रूर कोशिश की जाएगी। लेकिन दूसरी तरफ जो है राना सनाउल्लाह साहब जो है उन्होंने
جو لیگل ٹیم ہے پی ٹی آئی کی ان سے بھی رابطہ کیا ہے، اور یہ جو خصوصی کمیٹی کا اجلاس ہے اس دوران ہی ہوا، اور اس میں یہ کوشش بھی کی جا رہی ہے کہ پی ٹی آئی سے بھی انپٹ لیا جائے کہ وہ ان مسودے کے اندر کیا ترامیم چاہتے ہیں، کیا تبدیلیاں چاہتے ہیں، اور کوئی ایسا ایک لائحہ یا ایسا ایک درمیانی راستہ نکالا جا سکے، اتفاق رائے قائم ہو سکے۔ تو اس میں ابھی جو بظاہر دکھائی دے رہا ہے کہ حکومت جو ہے کہ اس کو بری طرح ناکامی ہوئی ہے، اب وہ اپنی ناکامی کو چھپانے کے لیے کوئی ایسا درمیانی راستہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ کچھ ترامیم ان کی مرضی کی اور کچھ اپوزیشن کی مرضی کی ہو کے، اور پھر کوئی اتفاق رائے سے ایسی ترامیم کر لی جائیں جس سے جو ہے کہ ایک قومی سطح کے اوپر جو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا اس سے بچا جا سکے۔ تو اس لیے جو ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کوششیں کی جا رہی ہیں۔ پی ٹی آئی کا خیال ہے کہ اگر ان کو سپورٹ کی جاتی ہے اس سٹیج کے اوپر حکومت کو، تو اس سے جو ہے کہ یا آئینی ترامیم کے اندر، تو اس سے جو ہے کہ اس فارم 47 اور اس پورے کے پورے سیٹ اپ کو جو ہے کہ اس کی لیجیٹمیسی اس کو دینے کے مترادف ہوگا، تو اس لیے وہ اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور نہ ہی وہ اپنی کو تجاویز دینے کے لیے تیار ہیں، وہ مخالفت کر رہے ہیں۔ فضل الرحمان صاحب بھی جو ہے کہ وہ ان کی بھی کوشش یہی ہے کہ اگر کوئی ایسا حل نکلتا ہے جس میں کوئی سب فریقین تیار ہو جائیں اور کوئی ایسی ترمیم کر لی جائیں جس سے عوام کو فائدہ ہو سکے، تو وہ کر لینی چاہیے۔ تو یہ سارے معاملات چل رہے ہیں۔ دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے کہ ایک اور چیز تھا جو چیف جسٹس قاضی فائزہ صاحب کو جب ہم نے کہا کہ ان کے گھر سے بڑی اہم جو ہے کہ بات آئی کہ جی قاضی صاحب کا اب قصہ کہانی جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ علی احمد کر صاحب بلوچستان سے وکیل ہیں، افتخار چودھری کی تحریک کے اندر بڑا اہم کردار ادا کیا۔ اس سے پہلے منیر ملک، وہ بھی افتخار چودھری کی تحریک میں اور آمریت کے خلاف، مشرف کے خلاف تحریک میں بڑے سرکردہ رہنما تھے۔ اعتزاز احسن چودھری جو ہے وہ بھی آپ کو معلوم ہے، اور علی احمد کر جو ہے کہ یہ اور حامد علی خان، یہ سارے کے سارے جو ہے کہ ان کی اب یہ جو بیانات اور گواہیاں آ رہی ہیں قاضی فائزہ صاحب کے بارے میں، یہ بڑی اس چیز کی انڈیکیشن ہے کہ قاضی صاحب نے جو اپنا سٹیٹس بنایا تھا، جو اپنا امیج بنایا تھا چیف جسٹس بننے سے پہلے، چیف جسٹس بننے کے بعد شاید ان کا کنڈکٹ اس معیار کا نہیں رہا جس کی وجہ سے ان کے اپنے پرانے دھرینہ دوست جو ہیں کہ اب وہ بھی جو ہے کہ ان کے بارے میں اس قسم کی گفتگو کر رہے ہیں۔ اور علی احمد کر صاحب نے بھی جو بیان ابھی دیا ہے کہ انہوں نے کہا جی قاضی صاحب کا جو قصہ کہانی جو ہے وہ اب ختم ہو چکا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں آپ ذہن میں ضرور رکھیے گا۔ اب آتے ہیں کہ ہم اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک تو اہم فیصلہ جو سب سے وہ تھا القادر ٹرسٹ کیس کے حوالے سے، اس وقت جو ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ نیب میں ترامیم ہوئیں، اور اس کے بعد جو ہے ڈیالہ جیل کے اندر دو کیسز توشہ خانہ 2 اور القادر ٹرسٹ۔ توشہ خانہ 2 جو ہے کہ وہ معاملہ جو ہے کہ ایف آئی اے کے پاس جا چکا ہے، اور اس میں بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دی گئی، اور یہ کہا گیا جی کہ ایف آئی اے کو کہیں کہ جی بشا بی بی کے حوالے سے خاص طور کے اوپر ان کی جو بریت کی درخواست ہے، ضمانت کی درخواست ہے، اس کے اوپر فوری فیصلہ دیا جائے، تاخیر نہ کی جائے، کہ خواتین کو یہ رائٹس ہوتے ہیں کہ ان کے بارے میں، یہ قانونی آئینی حقوق ہوتے ہیں کہ ان کو جلد فیصلے کیے جاتے ہیں، اگر ان کے خلاف کوئی اتنے بڑے چارجز ثبوت نہ ہو تو ان کو جلد رہا کیا جاتا ہے۔ تو اس سلسلے میں ہائی کورٹ کے آج یہ کہا گیا جی کہ بالکل جو اس میں متعلقہ قوانین ہے اس کے مطابق جو ہے کہ ٹرائل کورٹ کو ہدایت کی جائے گی اس فیصلے میں، تاکہ وہ جلد سے جلد اس معاملے کو نپٹائے۔ اب یہ کتنی جلدی کیا جا سکتا ہے، کیونکہ الیکشن ٹریبونل کے معاملے میں چیف جسٹس صاحب نے جو اسٹے آرڈر دیا تھا جولائی کے وسط کے اندر، اور کہا تھا کہ وہ ابھی یہ فیصلہ جو ہے کہ وہ ان ویٹنگ ہے اور بہت جلد اس کا فیصلہ دیں گے، لیکن ابھی تک وہ فیصلہ سامنے نہیں آ سکا۔ تو ایک تو یہ ہو گیا۔ دوسرا معاملہ جو ہے کہ وہ القادر ٹرسٹ کے اندر بالکل فائنل سٹیج کے اوپر کیس ہے۔ احتساب عدالت نے یہ کیس ابھی بھی اپنے پاس رکھا ہوا ہے۔ احتساب قوانین میں ترمیم کے بعد یہ کیس بنتا نہیں ہے، کابینہ کا فیصلہ تھا۔ فائنینشیل فائدہ بھی عمران خان کے اوپر ثابت نہیں ہو رہا، اور دیگر فوائد جو ہے اختیارات کا غلط استعمال بھی ثابت نہیں ہو رہا۔ گواہوں نے اس سلسلے میں اپنے بیان ریکارڈ کروا دیے ہیں، لیکن اس کے باوجود روزانہ کی بنیاد کے اوپر یہ مقدمے کی سماعت ہو رہی ہے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج 2 رکنی بینچ نے یہ فیصلہ دیا کہ جب تک ہائی کورٹ اس معاملے کو نہیں نپٹا لیتی تو ٹرائل کورٹ جو ہے کہ حتمی فیصلہ نہیں سنا سکے گی۔ وہاں پہ ٹرائل کمپلیٹ ہو جائے گا، آخری گواہ کے اوپر جو جرا ہے، تفتیشی افسر کے اوپر جرا ہے، وہ مکمل کی جانی ہے، اور اس کے بعد جو ہے کہ جو بیانات ہوتے ہیں وہ بھی شاید ہو جائیں گے، لیکن فیصلہ سے روک دیا گیا۔ اور اس کیس کے اندر جو ہے کہ نیب ترمیم کے بعد بھی، اور ویسے بھی اس کے اندر اتنی وہ جان نہیں تھی قانونی طور کے اوپر کہ عمران خان یا بشا بی بی کو سزا دی جا سکے، لیکن اس معاملے کو لٹکایا جا رہا تھا، اور اس موقع کے لیے رکھا گیا تھا کہ جب تمام کیسز سے عمران خان بری ہو رہے ہیں تو اس میں ایک سزا دے دی جائے گی۔ تو یہ ایک بڑا ریلیف عمران خان صاحب کو ملا ہے یہاں سے۔ تو اس وقت جو ہے کہ یہ ساری کی ساری صورتحال سامنے ہے، اور یہ اگلا ایک ہفتہ جو ہے کہ اس اعتبار سے، کیونکہ اس کی سماعت بھی اگلے ہفتے ہونی ہے، نیب کو اور دیگر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے ہیں، تو ان ہفتے 10 دنوں کے اندر کافی چیزیں ہیں کہ پرائم منسٹر شہباز شریف جو ہیں کہ امریکہ سے بھی UN جنرل اسمبلی سے وہ ہو کے واپس آ جائیں گے اگلے 10 دن کے اندر۔
تو اس کے بعد جو ہے کہ ستمبر کے آخری ہفتہ اکتوبر کے فرسٹ ویک کے اندر بہت سی ڈیولپمنٹ ہونی ہے. تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں کیا کچھ ہوتا ہے. آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.